ثم لم يلد ولم يكن له كفوا احد. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. كذلك الله ربنا. اللهم ارزقني شفاعة الحسين، اللهم ارزقني زيارة الحسين. ابي صلي على محمد وآله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية أمير المؤمنين وأولاده المعصومين. اللهم إياك نعبد وإياك نستعين. الصلاة والسلام بتحية والإكرام على أبائي الحسين وابنائي الحسين وجدائي الحسين وأولاد الحسين وأصحاب الحسين وأنصار الحسين وأوان الحسين. ولعن الله تعالى على أعداء الحسين. أما بعد، فقد قال حق سبحانه تعالى في كتابه المجيد وفرقان الحميد وهو أصدق الصادقين وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. ذكر فإن الذكر تنفع المؤمنين. عبادت میں شمولیت فرمائیں، درود سارے صاحبان مل کے بابا زب اللہ سلام نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ ولایت علی ولی اللہ اللهم صل على محمد. دعا ہے رب العزت مالکان عزت کے صدقے سے بانیان کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے، حاضرین کے رزق معرفت میں اور اس کے ولایت میں اضافہ فرمائے، جن مرحومین کے بلندی درجات کی یہ مجلس ترحیم ہے وہ بروز حشر اٹھیں ایک ہاتھ میں قرآن اور دوسرے ہاتھ میں دامن اہل بیت نصیب، انہیں قبر میں زیارت امیر المومنین نصیب فرمائے، حشر میں شفاعت حسین نصیب فرمائے، خاتمہ ہمارا بھی بالخیر فرمائے، عقیدہ حق پہ استقامت نصیب فرمائے، میرے مالک کا دیدار نصیب فرمائے، انتظار نصیب فرمائے، نصرت نصیب فرمائے، مالک کے قدموں میں شہادت کی موت عطا فرمائے، تمام دعاؤں کو قبولیت کی منزل تک پہنچائیں، سہارا درود کر لیں بلند آواز سے صلوات ماشاءاللہ. اجازت ہے ذکر شروع کیا جائے. آج کی یہ مجلس بعنوان مجلس ترحیم ہے. مذہب اسلام کے جتنے بھی فرقے پائے جاتے ہیں ان تمام فرقوں میں وحد ایک مسئلہ موت کا ایسا ہے جس پہ کوئی بھی اختلاف نہیں ہے. نماز کے پڑھنے میں اختلاف ہے، روزے کے اوقات میں اختلاف ہے، زکوٰۃ کے نصاب میں اختلاف ہے، حج کے احکامات میں اختلاف ہے. وحد مسئلہ موت ایسا ہے جس پہ سارے متفق ہیں. بلکہ میں یہاں فرقوں کی بات نہ بھی کروں تو ٹھیک ہے، ادیان عالم کو بھی کوئی اختلاف نہیں ہے، کسی مذہب کو بھی کوئی اختلاف نہیں. یہ سارے ہی مانتے ہیں کہ موت ایک ایسی حقیقت ہے جس کا سامنا ہر کسی نے کرنا ہے. مر وہ بھی جاتے ہیں جو اللہ کو نہیں مانتے، اور مر وہ بھی جاتے ہیں جو اللہ کو مانتے ہیں. یار موت کے پنجے سے کوئی بشر بچ نہیں سکا. مٹے نامیوں کے نشان کیسے کیسے، زمین کھا گئی آسمان کیسے کیسے. یہ سارے ہی مانتے ہیں کہ مرنا ہے بھائی، موت ایک ایسی حقیقت ہے جس کا سامنا کرنا ہے، موت کے سامنے بس کسی کا نہیں چلتا. اور یہ اللہ کا ایسا بنایا ہوا قانون ہے، یہ جیسی فقیر کو آتی ہے ویسی بادشاہ کو آتی ہے، یہ جیسی سائل کو آتی ہے ویسی شہنشاہ کو آتی ہے،
قطن کسی مذہب میں کسی فرقے میں یہ نہیں ہے کہ ہمارے ہاں موت بڑھاپے میں آتی ہے، ہمارے ہاں موت ضعیفی کی وجہ سے آتی ہے، بیماری کی وجہ سے آتی ہے. یہ سارے مانتے ہیں کہ موت ایک ایسی چیز ہے جس کا کوئی وقت مقرر نہیں، یہ کسی بھی وقت کسی بھی آ سکتی ہے. لیکن آل محمد کے ماننے والوں کا، علی ولی اللہ پڑھنے والوں کا عقیدہ پھر تھوڑا سا مختلف ہے. ہم کہتے ہیں مر تو ہر کسی نے جانا ہے، پھر اچھا نہیں بندہ کسی کا ہو کے مر جائے. بسم اللہ سر، ہمارا مرنا تو ہر کسی نے ہے، موت تو حقیقت ہے، مرنا تو ہے، کسی کے ہو کے مر جائے. ہمارا موت کے معاملے میں عقیدہ، ہم موت سے ڈرتے نہیں، ہم تو موت کو ڈھونڈتے ہیں. میں نے اس اعلی ثواب کے مجلسوں میں خاموش مجمع دیکھے کہ موت سے ڈرایا جاتا ہے، ہم لطف لیتے ہیں موت کے. اب یہ ملتان ہے، ادب کی دھرتی ہے، اور مدینۃ الاولیاء میں ہوں، سطر یہاں پہ لفظ ضائع نہیں ہوگا. میرے نزدیک موت کسے کہتے ہیں؟ جب شنید علی دید علی میں بدل جائے اسے موت کہتے ہیں. آیا جسے ساری زندگی سنتے ہو اسے دیکھنا شروع کرو اسے موت کہتے ہیں. اتنا بہتر موت کا منظر پڑھا جائے گا. بسم اللہ سرکار، آپ جی کے سن دو سلام. بسم اللہ سرکار، اتنا بہترین موت، موت کا تصور پڑھا جائے گا کہ آپ کو موت سے محبت ہوگی، مسکرا کے آپ موت سنیں گے. آج کے بعد ڈھونڈیں گے ہم موت کو. موت بہت طاقتور ہے، لیکن جتنی بھی طاقتور ہے شخص مارتی ہے، شخصیت نہیں مارتی. بہت طاقتور ہے سرکار موت، لیکن موت شخص مار دیتی ہے، شخصیت کو تو نہیں مارتی. بہت سی ایسی ہستیاں ہیں جو آج ہم میں نہیں، شخصیتیں آج بھی زندہ ہیں، مثالیں آج بھی انہی کی دی جاتی ہیں. جہاں محفل میں تذکرہ ہو شخصیت زندہ ہو جاتی ہے. اس کا مطلب موت شخص لے گئی، شخصیت نہ لے کے جا سکی. موت انسان کو آتی ہے، انسانیت کو نہیں آتی. علماء کے سروں پہ قرآن رکھ کے پوچھو، موت عالم کو آتی ہے، علم کو تو آتی نہیں ہے. کتابیں لکھنے والے دنیا سے چلے جاتے ہیں، لیکن علم کتابوں کی صورت میں زندہ رہتا ہے. ہم ملتان کی دھرتی میں پہلا نتیجہ دینے لگا ہوں. اس کا مطلب موت شخص مارتی ہے، شخصیت کو نہیں مارتی. موت انسان مارتی ہے، انسانیت کو نہیں مارتی. موت عالم کو آتی ہے، اس کے علم کو نہیں آتی. مولوی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بتا، علی عالم کا نام ہے یا علم کا نام ہے؟ علی عالم کو کہتے ہیں یا علم کو کہتے ہیں؟ اگر علی علم کا نام ہے، اس کا مطلب ہے علی ولی اللہ کل بھی زندہ تھا، علی ولی اللہ آج بھی. بسم اللہ سر، بسم اللہ سر، یا موت علم کے لیے نہیں. تو جب علم نہیں مرتا تو پھر وار سے علم، مال کے علم بھی قائم. موت، موت ہمارے سامنے کچھ نہیں ہے. موت، ہمیں موت سے نہ ڈرایا کرو، ہم نہیں گھبراتے موت سے. ہم تو شمار کرتے ہیں، دن پورے کرتے ہیں. ہم زندہ ہیں تو ہماری وجہ ہے، ہمارے بس میں ہو تو ہم آج مر جائیں. مولا کی قسم، جو عقیدہ سننے والے بندے بیٹھو، ہم میرے بس میں ہونا کہ قبر میں علی آتے ہیں، میں ابھی اپنی سانسیں ختم کروں کہ سفر تو پورا ہو، جلدی جلدی منزل تک تو پہنچوں. سانسیں ہیں تو صرف اس لیے ہیں کہ زندہ ہیں، کوئی آ رہا ہے. بس بیٹھے ہوئے ہیں سامان اٹھا کے اسی کے انتظار میں.
موت ہمارے نزدیک خوبصورت ہے. سرکار زاد اقبال شاہ کی اللہم صلی علی محمد وال محمد بارگاہ میں مولا کا ایک لائق ترین شاگرد بیٹھا ہے, اس نے کہا مولا میں پوچھنے آیا ہوں کہ زندگی کسے کہتے ہیں. امام نے فرمایا تیرے ذہن میں زندگی کا تصور کیا ہے؟ اس نے کہا مولا سانس لینا زندگی ہے, رک جانا موت ہے. امام نے فرمایا یہ بالکل غلط تصور ہے, سانس زندگی نہیں, سانس ضرورت زندگی ہے. سانس زندگی نہیں, حرکت زندگی نہیں, جمود موت نہیں. اس کا مولا پھر زندگی کسے کہتے ہیں؟ امام کے چہرے پہ تبسم آیا, امام مسکرائے. اس کا اگر ہم تمہیں بتائیں زندگی کسے کہتے ہیں تو مانو گے؟ اس کا کیوں نہیں مانیں گے؟ مالک موت و حیات کہے تو ہم نہ مانیں؟ آپ بتائیں زندگی کسے کہتے ہیں؟ امام نے کہا سن, جسے تم موت کہتا ہے اسے ہم زندگی کہتے ہیں, جسے تو زندگی کہتا ہے اسے ہم موت کہتے ہیں. امام جملہ کہنے کے بعد خاموش ہوئے اور سائل دیکھ رہا ہے. اس نے کہا مولا آپ نے کہہ دیا, میں نے تسلیم کر لیا. مولا آگے یہ پیغام پہنچاؤں گا, دلیل تو دیجئے. زندگی موت, موت زندگی, بالکل ہی آپ نے تو متضاد پلٹا دیا. امام نے فرمایا ابھی تمہیں دلیل دیے دیتے, تو بتا جب تو دنیا میں آیا تو کیا کر رہا تھا؟ اس کا مالک صرف میں ہی نہیں, جو بھی آتا ہے وہ روتا ہے. امام نے کہا رونے کی وجہ بتا, کیوں رو رہا تھا؟ اس کا شعور کی آنکھ تو کھلی نہیں تھی, مجھے کیا پتا میں کیوں رو رہا تھا. امام نے فرمایا ہم تمہیں بتائیں کہ تم کیوں رو رہے تھے. یہ جملہ وہی کہہ سکتا ہے جو بھیجتا ہے, ہم تمہیں بتاتے ہیں تم کیوں رو رہے تھے, ہم تمہیں بتاتے ہیں تم کیوں. جی مالک کیوں رو رہا تھا؟ امام فرما دے تو رہتا تھا شک میں مادر میں, تو سمجھتا تھا کل کائنات یہی ہے. جب تو شک میں مادر سے اس دنیا میں آیا تو نے گھبرا کے رونا شروع کیا, تو نے سمجھا کہ تو مر رہا ہے. تیری کائنات ہی شک میں مادر, تو گھبرا گیا تو مر رہا ہے, گھر والے خوش ہو رہے تھے تو پیدا ہو رہا ہے. امام فرماتے جب یہاں سے تو اس عالم کی طرف منتقل ہوگا, جیسے اس دنیا کے سامنے شک میں مادر ہے ویسے ہی اس کائنات کے سامنے یہ دنیا ہے. جب تو یہاں سے ادھر منتقل ہوگا تیرے گھر والے رو رہے ہوں گے تو مر رہا ہے, ہم خوش ہو رہے ہوں گے اب زندہ ہو رہا. اصل تصور زندگی یہاں نہیں, اصل تو وہاں ہے. یہ تو گزرگاہ ہے, یہاں سے تو گزرنا ہے. کوئی تیزی سے گزر رہا ہے, کوئی آرام سے گزر رہا ہے. ہم ایک پلیٹ فارم پہ کھڑے ہیں, کسی کی ٹرین آ چکی ہے, کسی کی ابھی آنی ہے. اب یہاں معصوم نے پھر اگلا جملہ تھوڑا سا یہ اس فیز سے آپ گزریں گے تاکہ اگلا آپ کو نتیجہ بڑا آسان لگے. معصوم سے پوچھا تھا ایک شخص سے, کہا مولا موت انسان کے لیے کیا ہے؟ فرمایا سخت ترین مرحلہ. مولا کتنا سخت؟ فرمایا خاردار سے ایک باریک کپڑے کو کھینچا جائے, جو حالت اس کپڑے کی ہے وہی بدن کی ہے. وہ خاموش ہوا. امام نے کہا کیوں خاموش ہوا؟ اسے کہا مولا ڈر گیا, اتنا کٹن مرحلہ. فرمایا تو نے انسان کا پوچھا ہے. مومن کا نہیں پوچھا. مالک مجھے میرا بتائیں میرے لیے موت کیا ہے. امام فرماتے ہیں کہ جب ملک الموت روح قبض کرنے کے لیے جاتا ہے تو وہ ہمارے جد سے اجازت لیتا ہے. موت امر ہے, علی اول الامر ہے. اجازت طلب کی جاتی ہے امیر المومنین سے. جب اجازت مانگی جاتی ہے تو امیر المومنین کو بتایا جاتا ہے کہ مالک آج آپ کے شیعہ کی روح قبض کرنے کے لیے جاتا. اب اگلی سطر سنیں گے آپ کے سینوں میں ٹھنڈک محسوس ہوگی. امام فرماتے میرے جد کہتے اچھا تو آج تو میرے دوست کی زیارت کے لیے جا رہا ہے, آج تو میرے شیعہ سے ملنے کے لیے جا رہا ہے. امام فرماتے ہیں کہ حکم امیر ہوتا ہے اپنی شکل کو تبدیل کر, خوبصورت وجہی ترین شکل میں آ,
جنت سے خلت فاخرہ پہن، ایسے جا جیسے کوئی بڑا بڑے سے ملنے کے لیے جاتا ہے. اب موت سنانے لگا ہوں کہ موت کیا ہے جس سے لوگ گھبراتے ہیں، جس سے لوگ ڈرتے ہیں. امام فرماتے ہیں وہ خلت فاخرہ پہنتا ہے، جنت کی خوشبو لگاتا ہے، بہترین شکل کو تبدیل کرتا ہے، اس مرد مومن کے قدموں کی طرف آ کے کھڑا ہو جاتا ہے، مرد مومن کے قدموں کی طرف آ کے وہ اپنے پروں کو مرد مومن کے پاؤں کے تلووں کے ساتھ مس کرتا ہے. امام فرماتے ہیں مرد مومن اپنے پاؤں کی طرف دیکھتا ہے، جو ہی قدموں کی طرف دیکھتا ہے تو ملک الموت اپنے پروں کو جوڑ کے آسمان کی طرف اشارہ کرتا ہے. آسمان کی طرف اشارہ کرنا ہوتا ہے یا وہ مرد مومن قدموں کو دیکھ کے اپنی آنکھوں کو آسمان کی طرف لے کے جاتا ہے، جو ہی اس کی آنکھ کی پتلیاں آسمان کی طرف جاتی ہے تو ہم 12 حجابات ہٹا کے اسے اپنے چہرے دکھاتے ہیں. جب ہم اپنے چہرے دکھاتے ہیں اس کے چہرے پہ ایک بھینی سی مسکراہٹ آتی ہے، وہ دوبارہ ملک الموت کا چہرہ دیکھتا ہے. ملک الموت اس کے قدموں میں پر رکھتا ہے، اگر تو چاہے تجھے تیرے مالکوں تک چھوڑاؤں. اب اگر تو چاہے، اب تیرا ارادہ کیا ہے، اب تیری خواہش کیا ہے، جینا چاہتا ہے؟ اور جب وہ انہیں دیکھ لیتا ہے پھر دنیا اندھیری، چہرے پہ وہی مسکراہٹ. امیر فرماتے ہیں کہ پھر گلستان سیدہ سے ایک پھول اس کے قریب کیا جاتا ہے، اس کے بدن سے روح نکل کے اس پھول کی آغوش میں آتی. یہ ہے مومن کا سفر، یہ ہے علی ولی اللہ پڑھنے کا فائدہ. جہاد ہے اس بندے کا اس دور میں جو اس 2019 میں علی ولی اللہ پڑھ رہا ہے. بسم اللہ، چاروں طرف سے خطرات، دشمن پھر دشمن. نانا نا میں نے کبھی زندگی میں نہیں کہا اپنے، اپنے تھے ہی نہیں. یہ تو شکر ہے کہ ہم ظہور کے قریب ہو رہے ہیں، جیسے جیسے ظہور کے قریب ہو رہے ہیں چھان بریک ہوتا جا رہا ہے. تمہارے امتحان کا نام ہے ولایت علی. الٹی گنگا بہائی مولوی نے، الزام ہم پہ دے دیا ممبر سے، تبلیغ نہیں کی گئی. ہم اعمال پڑھتے ہیں لیکن عقیدے کے بعد عمل قبول ہوگا اگر عقیدہ بہتر ہوگا. اگر عقیدہ ہی ٹھیک نہیں تو پھر عمل کا کیا فائدہ؟ پہلے عقائد بہتر کرو، پہلے عقیدے ٹھیک کرو. اعمال خوبصورت ہوں گے عقیدے کی وجہ سے. انسان کے مرنے کے بعد پہلی منزل قبر آتی ہے. کوئی مولوی مجھے اپنا بیگانہ یہاں سے لے کے حوضہ علمیہ تک سر پہ قرآن رکھ کے بتائے کہ قبر میں اعمال کا حساب ہوگا. قبر میں نمازیں دیکھی نہیں جائیں گی، روزے پوچھے نہیں جائیں گے، زکات گنی نہیں جائے گی، حج کا حساب ہی نہیں ہوگا. قبر میں پوچھا جائے گا صرف عقیدہ. قبر میں پوچھا جائے گا بتا رب کون ہے، نبی کون ہے، کتاب کیا ہے، قبلہ کیا ہے، بتا امام کون ہے، بتا امام کون ہے، بتا امام کون ہے. اور مجھے دکھ اور تکلیف ہوتی ہے کہ ساری زندگی جا کے مولوی سے پوچھا جاتا ہے کہ بتائیں علی کہاں پڑھنا ہے اور کہاں نہیں پڑھنا، کہاں گواہی دینی ہے کہاں نہیں دینی. مولوی چند کتابیں پھٹی پرانی اٹھاتا ہے اور دیکھتا ہے اس میں بھی علی نہیں لکھا، اس میں بھی علی نہیں لکھا، اس میں بھی علی نہیں لکھا. وہ بندہ ساری زندگی مولوی کے پیچھے اپنی قبر کو جہنم کا ایندھن بنا لیتا ہے، اور جب وہی بندہ مر جاتا ہے وہی مولوی قبر کے سرہانے کھڑا ہوتا ہے اور کہتا ہے ایک رشتے دار کو اس کی لحد میں اتارو، اس کے کاندھے پکڑے، وہ شانے پکڑوا کے خود قبر کے کرہانے بیٹھ کے کہتا ہے کہ تو ہم سے اس عقیدے پہ جدا ہو رہا ہے. تو اللہ کو اپنا رب کہتا تھا، محمد کو نبی کہتا تھا، قرآن کو کتاب کہتا تھا، کعبے کو قبلہ کہتا تھا، اور اے فلا ابن فلا یاد رکھنا تھوڑی دیر بعد تیری قبر میں امیر المومنین آنے والے ہیں، تو نے بول کے گواہی دینی ہے تو بھی میرا ولی ہے، تیرا بیٹا بھی میرا ولی ہے، تیرا بیٹا حسین بھی میرا ولی ہے، تیرا بیٹا سجاد بھی میرا ولی ہے. اس وقت مولوی کا گریبان پکڑ کے پوچھنا، زندگی میں ایک کی گواہی نہیں دینے دیتا تھا، قبر میں 12 کی کیوں دلوا رہا؟
بتانا پھر قبر میں، جواب دینا پھر قبر میں، پھر حق یہ بنتا نا قبر کے سرحانے تلقین میت پڑھتے ہوئے کہو تیری مرضی ہے، گواہی دینا یا نہ دینا، وہاں کہتے یہ دینی پڑے گی۔ قبر میں پوچھا گیا ہے عقیدہ، قیامت والے دن پوچھے جائیں گے اعمال، قیامت والے دن سب سے پہلا سوال نماز کا ہوگا، لیکن بروز قیامت، اس سے پہلے کمرہ امتحان ہے جسے قبر کہتے ہیں۔ قبر میں اعمال نہیں پوچھے گئے، قبر میں عقیدہ پوچھا جائے گا۔ اس میں بحث کرنا چاہو مباحثے کے لیے تیار ہوں، مناظرہ کرنا چاہو مناظرے کے لیے تیار ہوں، مباہلہ کرنا چاہو تو مباہلے کے لیے تیار ہوں۔ مجھے آل محمد کی عزت کی قسم ہے، قیامت کو نماز اسی کی دیکھی جانی ہے جس کا قبر میں عقیدے والا جواب ٹھیک ہو۔ سارے بولا مل کے حیدری، بسم اللہ سے صرف عقیدہ پوچھا گیا۔ جو نوجوان طالب علم اسٹوڈنٹ میرے دوست تشریف فرما ہیں، کمرہ امتحان میں جو کوسچن پیپر آتا ہے اس میں لکھا ہوتا ہے پہلا سوال لازمی ہے، باقی پانچ میں سے چار کر لیں، علی لازمی ہے۔ لازمی ہے، لازم سوالات میں سے ایک سوال ہے علی کی امامت اور ولایت کا۔ وہاں یہ نہیں پوچھا جائے گا تیری رائے کیا ہے، صرف بتا تیرا امام کون۔ وہاں کتابوں کے حوالے نہیں چلنے، ضد نہیں چلنے، وہاں وہی نام بتانے پڑیں گے جو انہیں بھی یاد ہیں۔ میں پوری ذمہ داری کے ساتھ انتہائی سلیس انتہائی آسان کر دیتا ہوں، اعمال پیچھے سے بھی بھیجے جا سکتے ہیں۔ ہاں خدا نے اس لیے قیامت والا دن رکھا ہے سزا اور جزا کا، خدا نے کہا نہیں قبر میں جنت اور دوزخ کا فیصلہ نہیں کرنا، ورنہ اگر اعمال پیچھے سے نہ بھیجے جانے ہوتے تو انسان کی جنت اور دوزخ کا فیصلہ قبر کی پہلی رات ہو جاتا۔ خدا نے کہا نہیں، یہ روز جزا اور سزا بعد میں، ابھی اس کے اعمال کا اکاؤنٹ کھلا ہے۔ خدا گیا ہے دنیا میں، اکاؤنٹ اس کا کھلا ہے۔ بڑا بیٹا باپ کی قضا نمازیں پڑھے، پڑھے گا بیٹا ثواب باپ کو، یہ شریعت ہے، فقہ۔ بڑے بیٹے کے پاس وقت نہیں ہے، خدا نے کہا اور گنجائش دیتا ہوں، نماز اجارہ اجرت دے کے پڑھوا، کسی کی منت کر لے میرے باپ کی قضا نمازیں پڑھ دے، پڑھے گا وہ پیسے تو دے گا، ثواب باپ کو جائے گا۔ وہ آخری دنوں میں روزے نہ رکھ سکے، بیمار تھے، تو کسی کو رکھوا، ثواب بالکل ویسا ہی جائے گا جیسا انہوں نے خود رکھے۔ یہ حج نہیں کر سکا، اس کے پاس توفیق نہیں تھی، اللہ نے اولاد کو توفیق دے دی، تو کسی کو کروا دے حج بدل، ثواب بالکل ویسا ہی جائے گا جیسے اس نے طواف کیا ہے۔ یہ زکات زندگی میں نہیں دے سکا، تو دے دے۔ یہ خیرات نہیں کر سکا، تو کر دے۔ یہ مسجد امام بارگاہ نہیں بنا سکا، تو بنا دے۔ اس کا مطلب اعمال پیچھے سے بھیجے جا سکتے ہیں۔ ملتان کی کچی مسجد کے مولوی سے لے کے نجف کے علماء تک، کسی ایک سے تو تصدیق کروا کے دیکھو کہ باپ علی کو نہ مانتا ہو، بیٹا علی ولی اللہ پڑھے تو باپ کو اجر چلا جائے گا۔ نہیں، علی اپنا اپنا ہے، ولایت ہی علی پیچھے سے نہیں بھیجی جا سکتی،
علی ان ولی اللہ پیچھے سے نہیں بھیجا جاتا. ولایت علی اب یہ پیچھے سے نہیں بھیجی جاتا. اب آخری سانس تک تیرے پاس مہلت ہے, کر لے علی کا اقرار. ہم چھوٹی چھوٹی چیزیں اکٹھی نہیں کر رہے, ہمیں پتا ہے جس کے پاس علی ہے آتش جہنم اس پہ حرام ہے. سینکڑوں احادیث مذہب کی مستند کتابوں سے پڑھنے کے لیے تیار ہوں, حرام ہے آتش جہنم اگر تمہارے دل میں علی ولی اللہ ہے. ہاں آگے اعمال کی خوبصورتی کی وجہ سے پھر تمہیں جنت میں درجے ملیں گے, عقیدہ بھی اچھا عمل بھی اچھا. ہو سکتا ہے سلمان کا پڑوس مل جائے, ابو ذر کی گلی میں کہیں کہیں مقداد کے پہلو میں چلے جاؤ. جیسے جیسے اعمال برے ہوتے گئے ویسے ویسے جنت میں درجے بھی تبدیل ہوتے گئے. جنت بھی ایک نہیں جنتیں بھی سات ہیں, جہنم بھی ایک نہیں جہنمیں بھی سات ہیں. خدا نے سات جنتیں بنائی ہیں سات جہنمیں بنائی ہیں. جنت کے مختلف بلاک ہیں, سب سے وی آئی پی جو بلاک ہے نا, معصوم کی حدیث ہے فرمایا جو سب سے اعلیٰ جنت ہے وہ صرف اس میں وہی رہیں گے جو سیدہ کی دعا والے ہیں. اور معصوم نے فرمایا سب سے گہری اور خطرناک ترین جہنم حاویہ ہے. معصوم نے کہا اس سے پناہ مانگنا, حاویہ میں نہ چلے جانا. سائل نے پوچھا مولا حاویہ کون سی جہنم ہے؟ فرمایا اس میں صرف وہی مجرم جائے گا جس نے علی کی ولایت کا انکار کیا. سب سے خطرناک ترین جرم اللہ کی نظر میں ہے ولایت علی کا انکار, کیونکہ ولایت علی کا انکار کرو تو توحید کا بھی انکار. ہم علی اللہ کے قائل نہیں, ہم علی ولی اللہ کے قائل ہیں. ولایت کا انکار کر دیا تو توحید کا انکار کر دیا. کوفے کے ممبر کے آخری سینے پہ بیٹھے تھے ابو طالب کے فرزند امیر المومنین, ایک سائل آیا سادہ تھا, امام کا صحابی تھا, سادگی کی وجہ سے مولا محبت کرتے تھے. اس نے آگے مولا کے سامنے ہاتھ جوڑے, اس نے کہا مولا جیسے آپ یہاں مدد کرتے ہیں ویسے ہی آپ وہاں بھی کریں گے. مولا یہاں تو گزارا ہو سکتا ہے, اگر وہاں ہمیں ضرورت پڑی تو مولا وہاں ہم آپ کو کہاں ڈھونڈیں گے؟ یا علی آپ تو وہاں بھی ہوں گے, وہاں قیامت والے دن آپ ہی کہتے ہیں رشتے تو چلنے نہیں, ماں نے تو پہچاننا نہیں, باپ تو دیکھے گا نہیں, بھائی تو پہچانیں گے نہیں. یا علی مومن کا رشتہ ہوگا اپنے امام کے ساتھ, یا علی آپ وہاں ہمیں فائدہ دے سکتے ہیں جو ستر امیر المومنین نے کیا ملتان میں, چہروں پہ ولایت علی کی مسکراہٹ آ جائے گی. امام مسکرائے, مسکرا کے فرمائے جہاں امال تلنے ہیں وہاں علی تمہارا انتظار کرے گا, جہاں امال تلنے ہیں وہاں میں علی تمہارا انتظار کروں گا. اس کا مولا وہ امال جہاں تلنے ہیں وہاں اگر آپ ہوں گے مولا بتائیں دائیں کھڑے ہوں گے یا بائیں کھڑے ہوں گے, تخت میں بیٹھے ہوں گے یا نورانی حصار میں ہوں گے؟ امام نے فرمایا دائیں بائیں ڈھونڈنے کی ضرورت ہی نہیں, انا صاحب المیزان, ترازو ہی علی کے ہاتھ میں ہوگا, تول ہی علی رہا ہوگا. اسے کہا مولا اگر آپ تول رہے ہوں گے تو پھر آپ تو عادل ہیں, آپ تو عدل کریں گے. اگر ہمارے گناہوں کی تعداد زیادہ ہو گئی, نیکیوں کی تعداد کم ہو گئی, آپ عدل دیکھیں گے یا ہماری محبت دیکھیں گے؟ فرمایا ہوگا تو عدل ہی, کیونکہ وہ یوم عدل ہے. اگر ہم نے تمہارے گناہوں کی تعداد زیادہ دیکھ لی تو ہم فرشتوں سے اتنا کہہ دیں گے ایک پلڑے میں اس کے گناہ رکھ دو, دوسرے میں ہماری ولا رکھ. اس لیے خدا نے کہا قبر میں صرف عقیدہ پوچھو. لوگوں نے ذہن میں تصور قیامت رکھا ہوا, قیامت کا میدان ہوگا تخت, معاذ اللہ ثم معاذ اللہ تخت پہ اللہ, سامنے امتیں کھڑی ہوں گی ہاتھوں میں نامہ اعمال, اللہ ہاتھ دے کے فیصلہ کرے گا دائیں ہاتھ میں کون سے بائیں ہاتھ میں کون سے, پھر اللہ انصاف کرے گا کہ عدل کرے گا کہ اس کو جنت میں بھیجنا یا جہنم میں. یہ ذہن میں تیرے یہاں تصور قیامت ہے, وہاں ایسا کچھ بھی نہیں ہونا.
اب مجھے نہیں پتا مجھے صدر کہنی چاہیے نہیں کہنی چاہیے, لیکن عقیدے اور محبت مجبور کر رہی ہے کہ یہ صدر جہاں بنتی ہے اور یہاں کہہ دینی چاہیے. جن بندوں کا تصور یہ ہے نا کہ قیامت والے دن تخت تخت پہ کرسی کرسی پہ اللہ, پھر پورے دن کا مسلمان رہنا, جو قیامت والے دن کرسی پہ بیٹھا ہو اسے اللہ کہہ دینا. پھر اب پکا رہنا اس بات پہ. مذہب جعفریہ میں یہ عقیدہ توحید ہے ہی نہیں. مذہب جعفریہ میں جو یہاں ہو وہ وہاں نہیں ہوتا. معاذ اللہ اگر ہم سمجھیں گے اللہ تخت پہ ہے تو پھر اللہ ادھر نہیں, اور جو یہاں ہو وہاں نہ ہو وہ اللہ ہوتا ہی نہیں ہے. امتحان وہی لے گا جس نے پڑھایا ہے. اس لیے خدا کہہ تھا میں نے قیامت کا تصور ہی تبدیل کر دیا. خدا نے قیامت والے دن میں نے امتیں اٹھانی نہیں اکیلی, فرمایا میں تمہیں بلاؤں گا ہی تمہارے امام کے نام پہ. آگے آگے امام ہوگا, پیچھے پیچھے ماننے والے ہوں گے. اگر چلا گیا امام جنت میں, ماننے والے بھی جنت میں. وجعلنا ائمتن یدعون الی النار, کچھ ایسے امام بھی ہوں گے جو خود بھی جہنم میں چلے جائیں گے, ماننے والوں کو بھی جہنم میں لے کے چلے جائیں گے. اس کا مطلب فیصلہ امام کے نام پہ ہونا ہے. ہمیں فخر ہے ہمارا امام صرف جنتی نہیں مالک جنت ہے. سارے بولے مل کے حیدری. بسم اللہ. سرکار فیصلہ ہونا ہے امام کی وجہ سے. سرکار اردو ادب کا محاورہ ہے کہ دیگ سے ایک دانہ چکھا جاتا ہے وہ پوری دیگ کا ذائقہ بتا دے. امام بتا دے گا ماننے والے کیسے, کیونکہ جس نے نماز ہاتھ باندھ کے پڑھی اس نے اپنی مرضی سے نہیں پڑھی, امام کے کہنے پہ پڑھی. اس کے امام نے کہا کہ رسول ایسے پڑھتے تھے, اس نے امام کی مان لی. ہم نے ہاتھ کھول کے پڑھی, دیکھا ہم نے بھی رسول کو نہیں, ہم نے بھی امام کے کہنے پہ پڑھی. اس کا مطلب اعمال کا سارے کا سارا تعلق امام سے. روزہ وقت ہمیں امام نے بتایا, سیرت پوری کی پوری ہمیں امام نے دی. اس کا مطلب ہے خدا کہتا قیامت والے دن صرف امام اٹھیں گے, امام سے فیصلہ ہو جائے گا ماننے والے کہاں جائیں گے. اور یہ میں نے منبر پہ دعویٰ کیا, میں ابھی قرآن سے اس کی دلیل دیتا ہوں. اگر امام ہو بچانے والا, پیچھے سے بچنے کی گنجائش ہے, اور اگر ہو امام خود بھی غرق ہونے والا, یہ قانون قدرت ہے کہ پیچھے اعمال کے ٹوکرے بھی ہوں چلے جائیں گے وہ بھی امام کے پیچھے. آؤ قرآن کھولتے ہیں, کیا کیا خدا نے قرآن میں ایسا کانسیپٹ دیا. اللہ قرآن میں کہتا چاندنی رات تھی, دو امام گھر سے نکلے, ایک حق کا ایک باطل کا. حق کا امام موسیٰ, باطل کا امام فرعون. آگے موسیٰ, پیچھے موسیٰ کے مٹھی بھر مسلمان, پیچھے فرعون, پیچھے فرعون کا لشکر. فرعون کا لشکر تعاقب کر رہا تھا موسیٰ کا, سامنے آ گیا دریا, موسیٰ کی قوم نے کہا مروا دیا موسیٰ تو نے. آگے بھی موت, پیچھے بھی موت. آگے جائیں دریا میں گریں, پیچھے جائیں فرعون سے مریں. موسیٰ کے ماننے والوں نے قرآن نے پورا مکالمہ لکھا, اللہ نے پوری کہانی لکھ دی ہے, خدا نے پورے منظر کی عکس بندی کی ہے قرآن میں کہ کیا ہوا تھا. خدا کہتا ہے موسیٰ کے ماننے والوں نے موسیٰ سے کہا کہ اب دریا آ گیا, بتا اب ہم نے کہاں جانا ہے. موسیٰ کے ماننے والوں نے موسیٰ کو پکارا, موسیٰ کے ماننے والوں نے موسیٰ کو پکارا. خدا نے کہا طریقہ بھی یہی ہوتا ہے کہ ہمیشہ امت حجت کو پکارتی ہے, حجت تو اللہ خدا کو پکارتا ہے. ماننے والوں نے موسیٰ کو پکارا, موسیٰ ہمیں کیا کرنا ہے. موسیٰ نے توحید سے
مشورہ مانگا, میرے مالک مجھے کیا کرنا چاہیے؟ آواز پروردگار آئی, موسیٰ گھبرانا, ہم نے تجھے عصا موسیٰ پہ دیا ہے, اس عصا کو دریا پہ مار. قرآن کہتا موسیٰ نے عصا کو دریا پہ مارا, دریا پہ جانا تھا یا دریا پہ بن گیا رستہ. پیچھے موسیٰ کے قبیلے 12 قومیں 12 تھی, 12 قبیلوں میں لڑائی شروع ہو گئی. پہلے نے کہا ہم گزریں گے, دوسرے قبیلے نے کہا پہلے ہم گزریں گے, تیسرے قبیلے نے کہا پہلے ہم گزریں گے. یہ لڑ رہے تھے, موسیٰ مسکرا رہے تھے, مسکرا کہ میرے مالک رستہ بنا دیا, تو نے ایک قومیں ہیں میرے پیچھے 12, میرے مالک یہ منو سلوا کہتے ہیں, میرے مالک تو نے رستہ ایک کیوں بنا دیا؟ آواز پروردگار آئی, موسیٰ پریشان نہ ہو, دوبارہ عصا کو دریا پہ مار. حضرت موسیٰ نے دوبارہ عصا کو دریا پہ مارا. قرآن اسی بارگاہ میں ہو تو میرے ہاتھوں میں لا کے رکھنا, موسیٰ کے لیے رستے بن گئے 12, رستے بن گئے 12, رستے بن گئے 12. ملتان بولے یا نہ بولے, ہدایت کے رستے ہوتے ہی 12 ہے, نجات کے رستے ہوتے ہی 12 ہے. میں نتیجہ ہدیہ کرنے لگا ہوں, اس کا مطلب اللہ نے ایک معصوم کو اتنی طاقت دی ہے کہ وہ 12 قومیں پار کروا سکتا ہے. 12 معصوموں میں اتنی طاقت نہیں کہ وہ ایک قوم کو پار کروا. بسم اللہ سر, صدر تبدیل کروں سرکار؟ جو عقیدہ سن سکتے ان کے عقیدے کا وضو ٹھیک ہے. اگر کنیز کا بیٹا بارہ قومیں پار کروا سکتا ہے تو مالکن کا بیٹا بارہ قومیں پار صرف ایک موسیٰ کی وجہ سے. کیوں گئے پار؟ امام اچھا تھا. فرعون صرف خود ہی نہیں مرا, ماننے والے بھی لے گیا. وہ کیوں مرے؟ وہ تو نہیں کہتے تھے نا کہ ہم رب ہیں, غرق ہو گئے. امام اچھا نہیں تھا, بلکہ اس دن کہانی ہی بڑی عجیب ہوئی تھی. خدا نے منظر پورا قرآن میں بتا دیا. خدا کہتا اس دن میں نے کہانی ہی بدل دی تھی. خدا کہتا اس دن جب موسیٰ دریا میں آ گیا, جب حضرت موسیٰ دریا میں آ گیا تو موسیٰ کے ماننے والوں نے پیچھے مڑ کے دیکھا کہ فرعون بھی اسی رستے سے, فرعون کے ماننے والے بھی اسی رستے سے. اب وہ گھبرا گئے, انہوں نے کہا معجزہ تو ہمارے لیے ہونا چاہیے تھا, جب ہم گزر گئے دریا کو تو بند ہو جانا چاہیے تھا, یہ تو بند ہوا ہی نہیں, یہ تو فرعون بھی اسی رستے سے آ رہا ہے, اس کا مطلب ہم بھی پار چلے جائیں گے, یہ بھی پار چلا جائے گا. انہوں نے موسیٰ سے کہا موسیٰ پیچھے مڑ کے دیکھ, فرعون بھی تو اسی رستے سے آ رہا ہے. حضرت موسیٰ نے آسمان کی طرف کہا میرے مالک اسے تو روک دے. فرمایا تو اپنے بچا, تو اپنے بچا, تو اپنے بچا, انہیں ذرا اندر آنے دے, انہیں ذرا اندر آنے دے. یہاں سے لے کے آخری کھڑے ماتمے تک قرآن کہتا ہے موسیٰ کا آخری دریا سے قدم نکال رہا تھا, فرعون کا آخری دریا پہ قدم رکھ رہا تھا. خدا کہتا اس دن میں نے ملک الموت کو نہیں کہا تھا کہ اسے مارنا ہے اسے بچانا ہے, اسے مارنا ہے اسے بچانا ہے. خدا کہتا میں نے نیل کی لہروں پہ وحی کر دی تھی, موسیٰ والوں کو چھیڑنا نہیں ہے, فرعون والوں کو چھوڑنا نہیں ہے. اگر وہی پانی پہ ہو سکتی ہے تو وہی آگ میں بھی ہو سکتی ہے. اللہ جہنم پہ وہی کر دے گا, علی والوں کو چھیڑنا نہیں, علی کے دشمن کو چھوڑ. فیصلہ ہی علی کی وجہ سے جنت بٹے گی, تو علی کی وجہ سے. بسم اللہ سرکار, فیصلہ علی کی وجہ سے سارے پار. کیوں؟ امام اچھا تھا, فرعون والے سارے غرق, بما فرعون. اور یہاں پہ جملہ یاد آ گیا خدیب آل محمد قبلہ اظہر سنزیدی صاحب کا, انہی کا جملہ انہی کے نام سے, فرماتے مصری تھا گھل کے مر گیا. مصری تھا گول دیا ختم, موسیٰ والے سارے پار. اب کتنا آپ اپنے ذہنوں میں تصور, جس سے ساری زندگی ڈرتے تھے اسے آنکھوں کے سامنے مرتا دیکھ لیا,
کتنے خوش ہوں گے موسیٰ کے ماننے والے. منافق مرے تو مومن کو خوشی ہوتی ہے. مر گیا موسیٰ والے سارے پار. اب قرآن کہتا ہے, قرآن نے کہانی یہاں روکی نہیں کہ فیصلہ ہو گیا, قرآن نے ایک فیصلہ اور دیا. قرآن کہتا ہے حضرت موسیٰ اپنے لوگوں کو بچا کے لے آئے, تو حضرت موسیٰ نے اپنے مٹھی پر تو بندے حضرت موسیٰ نے مسلمان کیے تھے, زیادہ بندے تو تھے ہی نہیں, تو حضرت موسیٰ نے جب اپنے بندے پورے کیے نا کہ جو میرے ساتھ آئے تھے وہ سارے ہی آ گئے, تو اس میں دیکھا کہ ایک شخص ہے وہ چادر سے منہ چھپا رہا ہے. موسیٰ کی نگاہ سیدھی اس پہ گئی, موسیٰ کہا اسے سامنے کرو کون ہے یہ. اب اسے چادر ہٹائی تو وہ سامری جادوگر تھا, دشمن موسیٰ, فرعون کا تنخواہ دار جادوگر. فرعون کے پاس جادو نہیں تھا, جادو تھا سامری کے پاس. جادو یہ دکھاتا تھا, سجدہ فرعون کو کرواتا تھا, ڈرا یہ دیتا تھا, سجدہ فرعون کو کروا دیتا تھا. اب جو موجب تھا فرعون کا, جس کی بنیاد پہ فرعون تھا, وہ باہر آ گیا اور فرعون غرق ہو گیا. حضرت موسیٰ کے ماننے والے بھی پریشان تھے کہ یہ کیوں آ گیا. حضرت موسیٰ نے بلایا, موسیٰ کہا سامری تو کیسے بچا. اب اس نے جو جواب دیا نا, یوں دلوں پہ لکھنا, قیامت تک پھر اس تحریر کو مٹنے دینا. موسیٰ نے کہا کیوں کیسے پار آ گیا. اس نے ڈرتے ڈرتے ہاتھ باندھ کے کہا, جان کی امان پاؤں تو عرض کروں, میں نے آخری وقت میں امام تبدیل کر لیا تھا. ہائے ہائے, واہ یا علی, واہ یا علی, آخری لمحے میں آ کے میں نے امام تبدیل کر لیا. جو ہاتھ اٹھائے یہ ہاتھ سیدہ سے خیرات مانگے. جب سے میں نے یہ جواب سنا تب مجھے پتا چلا حر کا مقدر کیسے پلٹ گیا تھا. دعویٰ یاد رہے کہ آخری وقت میں بھی امام کو اپنا لو, بچنے کی گنجائش ہے. اس نے کہا میں نے امام تبدیل کر لیا. موسیٰ نے کہا کب؟ گھر سے میرے پیچھے نکلا تھا. اس نے کہا نہیں, فرعون کے پیچھے. تو پھر میرے پیچھے کیسے آیا؟ معجزہ ظاہر ہونے کے بعد آیا؟ اس نے کہا نہیں, پہلے. اور ہاں یہ بھی بات ہے, اگر یہ معجزے کے بعد آتا خدا نہ بچاتا, دیکھ کے ہوا تو کیا ہوا, پھر تو اس کو زندگی بچانے کے لیے اس نے موسیٰ کو بنایا نا. حضرت موسیٰ نے کہا معجزہ بھی ظاہر نہیں ہوا تو پھر میرے پیچھے کیسے آ گیا. اس نے جو جواب دیا یہ بھی عقیدہ ہے. اس نے کہا جب فرعون تیرا تعاقب کر رہا تھا تو سامنے دریا تھا, لیکن تو اپنے لوگوں کو لے کے دریا کی طرف جا رہا تھا, میں فرعون کے پیچھے تھا. اسے کہا میرے ذہن میں خیال آیا کہ موسیٰ کو نظر نہیں آ رہا کہ سامنے دریا ہے, یہ پھر بھی ایسے جا رہا ہے جیسے زمین پہ گھوڑا دوڑانا, یہ دریا کی طرف کیوں جا رہا ہے. اسے کہا ہمارے قدم رک رہے تھے, تیرے بڑھ رہے تھے, تیرے بڑھتے قدموں نے بتایا کہ تیرے ساتھ کوئی ہے. اس کا میں نے فرعون کا چہرہ دیکھا تو اس کی رنگت اتر رہی تھی, مجھے پتا چل گیا جو ڈر جائے وہ امام نہیں ہوتا. کہاں چلے گئے بندے, مجھے پتا چل گیا جو ڈر جائے, جو ڈر جائے وہ امام نہیں ہوتا. میں نے فوراً اسے چھوڑا, میں آ گیا تیرے پیچھے. اور یہ وہی سامری ہے جس نے حضرت موسیٰ کے لیے مشکلات بھی پیدا کی تھی. 40 دن کے لیے گئے تھے کوہ طور پہ, اسے پیچھے سے موقع مل گیا. اور یہ شروع سے عادت ہے, حجت غائب ہو جائے تو شرارتیوں کو موقع مل جاتا ہے. کوئی بندہ تو ہوگا جو بات سمجھے گا. میری خوش قسمتی ہے مجھے وہ سنتے ہیں جو کسی کو بھی نہیں سنتے. ہماری دوستی اور دشمنی کی وجہ علی ہے, تمہارے عقیدوں کی تحفظ کر رہے ہیں,
بارگاہوں میں بھی اور عدالتوں میں بھی منوائیں گے علی آخری سانس تک. اتنا دشمنان ولایت علی کے بدن میں خون نہیں ہے جتنا بھی کتابوں کی سیاہی باقی ہے. کالی کر دیں گے ہم تمہاری قانون کی کتابیں فضیلت علی لکھ لکھ کے. جتنا چھپاتے چلے جا رہے ہو علی اتنا ابھرتا چلا آ رہا ہے. یا اتحاد چاہتے ہو تو صرف یک نکاتی ایجنڈا ہے ہمارا, ہم علی نہیں دیں گے کسی بھی طریقے سے. ہم سے علی چھیننے کی کوشش نہ کرنا. اب تمہارے پاس کوئی آسرا نہ رہا تو تم توحید کی آڑ میں آئے کہ معاذ اللہ جی توحید خطرے میں, معاذ اللہ توحید خطرے میں. کون شیعہ ذاکر ہے جو ممبر پہ بیٹھ کے 14 میں سے کسی کو اللہ کہتا؟ یہ صرف بہانہ ہے ممبر سے زبانیں خاموش کروانے کے لیے. وحدت میں رہنا میری قوم, اتحاد میں رہنا, فتنے میں نہ آنا, پراپگنڈے میں نہ آنا. یوں جان ہتھیلی پہ رکھ کے تمہارے نظریات کے تحفظ کے لیے سڑکوں پہ نکلتے. جو بھی الزام آئے ہمیں قبول ہے. مجھے فخر ہے میری دشمنی کی وجہ علی ہے. مجھے فخر ہے میری دوستی کی وجہ علی ہے, میری دشمنی کی وجہ علی ہے. کیا کہتے ہیں ہم؟ صرف ہم علی پڑھتے ہیں. ہمیں علی پڑھنے دو, جو پڑھیں گے وہ دکھائیں گے. اب یہ تو نہیں ہے کہ جو تم مانو وہی کتابوں میں لکھا ہے. یہ تم نے دھوکہ کیا اس قوم کے بچوں کے ساتھ. تم نے وہ کتابیں ٹرانسلیٹ ہی نہیں ہونے دی جس میں آل محمد کے فضائل تھے, چھپا کے رکھی ہوئی ہیں تم نے اپنے کتب خانوں میں. آپ ایک لمحے کے لیے ذرا اپنے اس ذاتی حصار سے باہر نکل کے دیکھیں کہ آج علی ڈھونڈنا کتنا مشکل ہے. ایک ایک سطر ڈھونڈنے کے لیے لائبریریاں چھاننی پڑتی ہیں, پھر وہ کتاب ہی نہیں ملتی جس میں فضیلت لکھی ہوتی. مجھے مولا امیر المومنین کی عزت کی قسم میں جھوٹ بولوں, علی میری ایک لمحے کے لیے بھی شفاعت نہ کرے. میں اس سال نجف گیا, میں نجف کے اس کتب خانے کے بازار میں 53 کتابیں میں لکھ کے لے کے گیا تھا فضیلت علی والی, ایک بھی کتاب مجھے وہاں سے نہ دستیاب. جو کتاب وہاں سے آ جاتی ہے, جو یہاں پہ ٹرانسلیٹ کرتا ہے اسے ہزار مشکلات کا سامنا ہے. یہ لکھنا ہے یہ نہیں لکھنا. تلواروں سے عقیدہ تم تک آ رہا ہے کہ کہاں کتنے بند لگے ہوئے ہیں. میں کتنے بندوں سے پردہ اٹھاؤں, کتنے بند ہیں تم تک فضیلت کو روکنے کے لیے. اور اتنا چھپاتے چھپاتے اتنا علی تم تک آ گیا ہے. ہم اللہ کو وحدہ لا شریک سمجھتے ہیں, بے مثل و بے مثال سمجھتے ہیں, ہم آل محمد کا اللہ سمجھتے ہیں اسے, ہم ولایت تکوینی کے قائل ہیں, ہم مانتے ہیں کہ اللہ نے اپنے اختیارات معصومین کو دیے. میں نے کل بھی لاہور کی عدالت میں جج کے سامنے یہ کہا کہ ہم اللہ کی وحدانیت کا انکار نہیں کرتے. اللہ نے اگر فرشتے کو اللہ رزق بانٹنے کا اختیار دے سکتا ہے تو علی رازق کیوں نہیں ہو سکتا؟ اسرائیل روح قبض کرتا ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ موت پہ قادر ہے. مارتا وہ ہے, حکم کہیں اور سے آتا ہے. جس کی زبان سے یہ لفظ نکلا وہ یا زبان بند کر دی گئی. بڑے بڑی جیت شخصیات بیٹھی ہیں, مولا کی قسم ان کی زیارت کرنے کے لیے جاتے ہیں تو تاریک کمروں میں بیٹھے ہوئے ہیں وہ لوگ, اندھیر نگریوں میں چھپے ہوئے ہیں وہ لوگ جن کے سینے میں روایتوں کے ڈھیر ہیں. لہذا یہ دور بڑا خطرناک آ گیا ہے. ہم کوشش مکمل کر رہے ہیں کہ ہم آپ تک فضیلت پہنچائیں. بس ہماری کمر کو مضبوط رکھنا, آپ کے نظریات کے تحفظ کے لیے ہمیں پاکستان کی سب سے بڑی عدالت میں بھی جانا پڑا تو وہاں بھی جا کے علی منوا کے واپس آئے.
اختلاف ہو گیا جی. لبیک یا حسین، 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 لبیک یا حسین. آج ہم سے کہتے ہیں جی یہ لوگ شیعہ قوم میں تفرقہ پیدا کر رہے ہیں. سب سے پہلا تفرقہ اس نے پیدا کیا تھا جس نے پاکستان میں علی کے خلاف کتاب لکھی تھی. تب تمہارے کسی کہیں کوئی غیرت نہیں جاگی کہ کیوں آل محمد کی مدحت کے خلاف لکھی گئی کتاب. اب ہمیں فضیلت پڑھنی ہے، چاہے ہم دار پہ چلے جائیں، ہم سولی پہ چلے جائیں، بند ہو سکتے ہیں، زبان بند نہیں ہونے دیں گے. یہ ہم نے خریدی ہوئی علی سے ہے، یہ بولے گی بھی علی کی مدحت. سارے غرق ہوئے فرعون کے ماننے والے صرف امام کی وجہ سے. اور اب یہ سامری جادوگر جو ہے 40 دن کے لیے موسیٰ کوہ طور پہ گئے. میں نے جملہ کہا تھا، وہ جملہ اگر پھر یاد کرواؤں تو میرا خیال ہے کہ وہ پھر آپ کے ذہنوں میں ہوگا. حجت 40 دن کے لیے غائب ہوئی، لوگوں کو موقع مل گیا. یہ سارے کام غیبت کے دور میں ہوتے ہیں. چلے میں بات کو مثال دے کے سمجھا دیتا ہوں. اللہ آپ کو اس کلاس روم کا منظر دکھائے جس میں شاگردوں کو، اسٹوڈینٹس کو پتا ہو کہ آج ٹیچر نے نہیں آنا. جہاں پتا چل جائے نا ٹیچر آج نہیں ہے، اور اس کا یہ جو پورا پیریڈ ہے یہ خالی ہے، تو اب اس کلاس روم کا منظر بڑا دیکھنے والا. اب اس میں ایک آدھ ایسا شرارتی ہوتا ہے جو آ کے ٹیچر کی کرسی پہ بیٹھ جاتا ہے. اور پھر وہ ٹیچر بننے کی کوشش کرتا ہے، باقی لوگوں سے کہتا ہے، باقی بچوں سے کہتا ہے کہ مجھے ٹیچر مانو. پھر اس کی جان تب نکلتی ہے جب کوئی کان میں کہتا ہے کہ وہ آ گئے. نکل جاتی ہے پھر جان، پھر وہ رنگت دیکھنے والی ہوتی ہے. جب ٹیچر کا پہلا قدم کلاس روم میں آتا ہے تو وہ شرارتیں کرنے والوں تک بعد میں جاتے ہیں، وہ پہلے اس کے پاس آتے ہیں. اب وہ ڈر اتنا جاتا ہے کہ وہ اٹھ بھی نہیں پایا ہوتا، وہ آ جاتے ہیں اور پھر وہ کان سے پکڑ کے اٹھاتے ہیں، اٹھا کر دے، اچھا تو میری جگہ پہ بیٹھا تھا، تو ان کو کیا کہہ رہا تھا کہ تو ٹیچر ہے؟ چل ٹھیک ہے، تو ہی ٹیچر ہے، اب میں سنتا ہوں، تو پڑھا. آنے دو ذرا میرے مالک کو، پھر تمہیں پکڑ کے کہے گا تم کہتے تھے کہ ہم امام ہیں، اب ذرا مردہ زندہ کر کے دکھاؤ. سارے بولا مل کے بولنا حیدری. لے جی بات تمام کریں، وقت زیادہ ہو گیا، بات تمام کرتے ہیں. سرکار 40 دن کے لیے کوہ طور پہ اس نے بچڑا بنا لیا، بچڑے کو پوجا کروانی شروع کر دی. جناب موسیٰ واپس آئے، ہارون بھائی سے پوچھا امتی کدھر ہے؟ کون سے امتی؟ وہ جو لوگ میرا کلمہ پڑھتے تھے وہ کدھر گئے؟ اس نے کہا وہ جسے بچایا تھا نا وہ لے گیا. یہ بھی پرانی عادت ہے، جنہیں بچایا جاتا ہے کوئی نقصان کرتا ہے. اس لیے معصوم فرماتے ہیں جس پہ احسان کرو اس کے شر سے. وہ لے گیا کہاں، اس نے ایک بچڑا بنایا اور وہ بچڑا بولتا ہے، اور وہ جتنے اللہ کو سجدہ کرتے تھے اب وہ بچڑے کو سجدہ کرتے. موسیٰ کو جلال آ گیا، سیدھے گئے سامری کے گھر. جلال موسیٰ کو سامری نے دیکھا، کانپنا شروع ہوا. حضرت موسیٰ نے کہا سزا تیری موت ہے، لیکن پہلے وہ بچڑا لے کے آ.
جو تیرے کہنے پہ بولتا ہے. نہ جی آخری نتیجہ اور بڑا ہی قیمتی نتیجہ ہے, اور یہ ماتمی عزاداروں کے لیے. ذرا اس بچڑے کو لے کے آ, وہ بچڑا لے کے آیا. حضرت موسیٰ نے کہا اچھا تو یہ ہے وہ جو بولتا ہے. اس نے لپیٹا ہوا تھا کپڑے میں, اسے کہا جی یہ بولتا ہے. موسیٰ نے کہا اسے میرے سامنے بلوا, کیونکہ حضرت موسیٰ جانتے تھے کہ اگر یہ جادو سے بولتا ہے تو معصوم کے سامنے جادو نہیں ہوتا. اور میری سمجھ میں یہ بات بھی نہیں آتی کہ چھوٹے کے سامنے نہیں ہوتا. اور بڑے کی ذات پہ ہو گیا. میرے سامنے اسے بلوا. اب سامری دیکھ رہا ہے, سامری کہا کیا کروں اسے بلوا. سامری کہا اس نے بول پڑھنا ہے. آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ بولے گا نہیں, یہ بول پڑے گا. بلوا اسے. اس نے اشارہ کیا, بچڑا بول اٹھا. جو ہی بچڑا بولا حضرت موسیٰ انگشت بدندہ ہوئے, حیرت کی انگلی کو دانتوں میں. فما خاطب قوم یا سامری, سامری مجھے صرف یہ بتا یہ تیرے کہنے پہ بولا کیسے. نہ تو نبی, نہ تو مرسل, نہ پیغمبر, نہ فرشتہ, تو نے بے جان بچڑا بلوا دیا, بولا کیسے. اب یہ ہے ماتمیوں کے نتیجہ, اور یہیں پہ اجازت پھر کبھی آیا تو اسی بات کو پھر آگے بڑھائیں گے. تیرے کہنے پہ یہ کیسے بھولا. اسے کہا موسیٰ یاد ہے آپ کو وہ رات والا قصہ, جب آپ آ رہے تھے اور میں فرعون کو چھوڑ کے آپ کے پیچھے آ گیا تھا, دریا میں رستہ بنا ہوا تھا. کیونکہ میں پیشے کے اعتبار سے جادوگر تھا, میرے ذہن میں یہ خیال ابھر آیا یہ موسیٰ کے لیے دریا میں رستہ کیسے بھر گیا. اسے کہا میں نے تیرے آگے ہو کے دیکھا تو موسیٰ تو اکیلا نہیں تھا, تیرے آگے بھی گھوڑے پہ کوئی جا رہا تھا, تیرے آگے بھی گھوڑے پہ جا رہا تھا, تیرے آگے بھی گھوڑے پہ جا رہا تھا. جو نور ہی نور تھا وہ شکل تو نظر نہیں آ رہی تھی, لیکن وہ گھوڑا جہاں سے اپنے سم اٹھاتا تھا وہاں سے بنجر زمین سے نور نکل رہا تھا. وہ کہتا میں نے رات کے اندھیرے کا فائدہ اٹھایا, میں اس گھوڑے کے قریب گیا, اس نے سم اٹھایا, میں نے اس کے سم کے نیچے سے تھوڑی سی مٹی ہٹائی, میں نے اپنی جیب میں چھپا لی. یہ وہی مٹی ہے, یہ وہی مٹی ہے جو میں نے بچھڑے میں ڈالی اور بچھڑے نے بولنا شروع کر دیا. اب ادھر رکھو شیعہ تفاسیر, ادھر رکھو اہل سنت تفاسیر. جب ہم نے پوچھا ہمیں بتایا جائے وہ حضرت موسیٰ کے آگے گھوڑے پہ جوان کون تھا, شیعوں نے لکھا یہ وہی تھا جو نبیوں کا حاجت روا ہے, جو نبیوں کا مشکل کشا ہے. اہل سنت نے کہا نہیں نہیں, یہ حضرت جبرائیل تھے جو اللہ کے حکم سے موسیٰ کو راستہ دکھا رہے تھے. چل میں سنی بھائیوں کی مان لیتا ہوں, یہ جناب جبرائیل تھے. جبرائیل ہے کون؟ علی کا شاگرد, حسنین کا درزی, بتول کا نوکر, اور جس کے نوکر کے گھوڑے کے سم میں اتنی طاقت ہے اس کے بیٹے کے زلجنا میں کتنی. بسم اللہ جس کے نوکر کی سواری یہ ہے اس سردار کی سواری کیسی, اور جس کا سردار کی سواری ایسی ہے پھر وہ سوار کیسا ہو. بسم اللہ. سارے بولا مل کے حیدری. کبھی بھی علی کے اختیارات کو چیلنج نہ کرنا. یہ آل محمد کے کامل, یہ اللہ کے کامل و اکمل مظہر ہیں. ان سے توحید ظاہر ہوتی ہے. یہ اللہ بننے نہیں آئے, اللہ منوانے آئے. انہوں نے صفات توحید کا اظہار کیا. ہم علی ولی اللہ اس لیے پڑھتے ہیں کہ ہمیں توحید کی معرفت ہو سکے. تمہارا کچھ کچھ علی ہوگا, ہمارا سب کچھ علی. تمہارا علی کے بغیر گزارا ہو سکتا ہے, ہمارا نہیں ہو سکتا. ہمیں جینے دو علی کے ساتھ, ہمیں مرنے دو علی کے ساتھ. ہماری قبر کی تم فکر نہ کر, ہمیں علی کے ساتھ رہنے دے. کوفے میں علی نے رو کے کہا تھا کہ میں وہ مظلوم ہوں جسے دشمن نے دشمنی میں چھپایا, اپنوں نے خوف میں چھپایا.
مہمان ہوں تمہارا, تمہارے شہر میں آیا ہوں, حسین غزا کر رہا ہوں. پردے میں لہو بادشاہ رہا حسین وہ اپنے ناصر ڈھونڈ رہا ہے. تمہارے کان میں علی ان ولی اللہ کی اذان دی گئی ہے, تمہاری دنیا میں پہچان علی کی وجہ سے ہے, تمہیں لوگ پہچان دے علی کی وجہ سے. علی کو نہ چھوڑنا, علی کو تنہا نہ کرنا. سب سے پہلی ولایت علی کی مبلغہ حسین کی ماں تھی. میں صدا سے معافی مانگ کے کہوں گا, آپ کو صرف ممبر سے بتایا جاتا, ایک دربار میں گئی اور روتی واپس گئی, اور آپ سے ابھی تک وہ دربار برداشت نہیں ہوا. رکھ میرے سر پہ قرآن, نبی کے جانے کے بعد علی کا ہاتھ پکڑ کے ایک ایک دروازے پہ گئی, دستک دے دے کے کہتی تھی کھولو دروازہ, بھول گئے غدیر کا اعلان, تنہا کر دیا تم نے علی کو. اوے علی کو کوئی سلام کا جواب نہیں دے رہا. مبلغہ ولایت علی, محسنہ ولایت علی, ایک ایک دروازے پہ گئی. جو بابے کے سامنے نہیں جاتی تھی صحابیوں کے دروازوں پہ. اگلا بین سنو گے بی پی کا, قیمت دیکھنا علی ولی اللہ کی. ایک ایک دروازے پہ جا کے کہتی میں نہیں روتی, علی کو تنہا نہ چھوڑو, تمہیں میرے رونے سے دشمنی ہے نا, میں وعدہ کرتی ہوں میں آج کے بعد نہیں روؤں گی. جب کوئی مسلمان دروازہ نہ کھولتا, علی گھر آتے علی کے سامنے بیٹھ جاتی, اپنی چادر تطہیر سے علی کے پاؤں صاف کرتی, رو کے دی یا علی آپ نہ گھبرائیے گا, ہمیں اللہ سلام کرتا ہے, ہمیں فرشتے سلام کرتے. ایک روایت پڑھنے لگا ہوں, اللہ جانے یہ ماتمی کیسے برداشت کریں گے, کیونکہ یہ بی بی کی شہادت کے دن ہے, کیونکہ روایت معتبر, 60 دن, 75 دن, 90 دن. ایک روایت ہے بعد از رسول 60 دن زندہ رہی, ایک ہے 75 دن زندہ رہی, ایک ہے 90 دن زندہ رہی. میں نے ممبر پہ کبھی اس پہ بحث نہیں کی کتنی رہی. ایک بات میں تمہارے رونے کے لیے کروں گا, جتنے دن بھی رہی روتی رہی ہے. رونے والے کی تو ایک ہی رات بڑی لمبی ہوتی ہے. اللہ تمہیں زندگی میں کبھی نہ رلائے, رونے والے کی تو ایک ہی رات نہیں کٹتی. اور جو بابے کے بعد مسلسل روتی رہی ہے, چپ ہی نہیں ہوئی, بڑا روئی بابے کے بعد. مسلمانوں نے بی بی کا عزا خانہ گرا دیا, گرے ہوئے عزا خانے میں روتی رہی, چار دیواری میں روتی. میں غیر سید ہوں, مجھے اپنی اوقات کا اندازہ ہے. میں نے نگر نگر بی بی کا حق پڑا ہے. میرے قیامت والے دن علی کے سامنے جانے کے لیے میرے پاس ایک ہی اعزاز ہے. میں نے بی بی کا مقدمہ پڑھ کے جیلیں کاٹی ہیں, میں نے بطول کے حق پہ سمجھوتا نہیں کیا. جتنے ماتمی بیٹھے ہو میں تمہارا بھائی ہوں, منت کر کے کہوں گا, جیسے 10 محرم مناتے ہو نا ویسے ہی ایام فاطمیہ منایا کرو. یہ 10 محرم سے کم نہیں ہے, اس کی اہمیت کو سمجھو. پہلے ایک دور ہوتا تھا جب ہم کھل کے غربت نہیں پڑھتے تھے, اب دور تھوڑا آسان ہو گیا ہے. اب ممبر سے تمہیں سنا دیتے ہیں کتنا روئی تھی, کیسے روئی تھی, کیسے زخمی ہوئی تھی. شہادت تو ابھی تک نہیں پڑھی گئی. میں پردے میں اپنے والد سے معافی مانگ کے کہوں گا, مولا ہمیں معاف کر دینا, ہم اتنے مجبور لوگ ہیں, ہم تیری دادی کے قاتل کا نام بھی ممبر سے نہیں لے سکتے. مولا جب تو آ جائے گا پھر ہم بتائیں گے کتنے درد تھے حسین کی ماں کے پاس. جو سید غیر سید بیٹھے ہو میں معافی مانگ کے کہوں گا, جیسے 10 محرم مناتے ہو ویسے ہی
تین جماعت یوسانی منانا، جیسے دس محرم کو کالے کپڑے پہنتے ہو ویسے ہی تین جماعت یوسانی کو پہننا، جیسے دس محرم کو مٹیوں پہ بیٹھتے ہو ویسے ہی تین جماعت یوسانی کو بیٹھنا، یکم دو تین اپنے گھر کے اندر رہنا، بے شک اپنی بیٹیاں بہنیں لے کے کسی امام بارگاہ میں نہ جا سکو، ایک گھر کے کمرے کا دروازہ بند کر لینا، بیٹیوں سے کہنا جی بھر کے رو، محمد کی بیٹی کے رونے کی راتیں ہیں، تین دن تک ایسے بی بی کی غربت منانا، کیونکہ دس محرم میں اور تین جماعت یوسانی میں فرق ہے، دس محرم کو ماؤں کے سامنے بیٹوں کو مارا گیا، تین جماعت یوسانی کو بیٹوں کے سامنے ماں کو مارا گیا، رو رو کے کہتی حسن آنکھیں بند کر لے اور میرا چہرہ زخمی ہو، آج روکا مارا اللہ، بادشاہ حسین پور سا قبول کر، دو روایتیں پڑھوں گا، میں غیر سید ہوں، بی بی کی شہادت میں نے زندگی میں سیدادیوں کی نہیں پڑھی، مجھ سے نہیں پڑھا گیا سیدادیوں کے درد، معافی مانگ کے صدا سے، ایک بی بی کی زندگی کی روایت، ایک تدفین کے بعد کی پڑھنے لگا، آخری رات آئی ہے نا جب حسین کی ماں کی، اب یہ روایت اپنے جگر کو سنبھال کے سننا، آخری رات، آدھی رات، حجرے کا دروازہ بند، خاک پہ مصلی رسول کی بیٹی کا زخمی، کتنی زخمی، چلو میں ایک مثال دے دیتا ہوں، جتنا سجاد زخمی، اب اس میں میں نے اشارہ پڑھ دیا ہے مصلے پہ، علی امیر المومنین حجرے میں آئے، علی شہزادی کے سامنے بیٹھے، دعا کرنا میں پڑھ سکوں تم سن سکو، علی شہزادی کے سامنے بیٹھے، امیر المومنین نے اپنے سر سے امامہ اتارا، علی نے ایک مٹھی ریت کی اٹھا کے اپنی داڑھی میں ڈالی، زہرا نے بند آنکھیں کھول کے علی کی حالت دیکھی، رو کے کہتی یا علی میرے سامنے یہ غریبوں جیسی تصویر کیوں بن رہے ہیں، علی کی رو کی آواز آئی زہرا آج کئی راتیں ہوئی میں کھل کے رویا نہیں، اس لیے کہ بیٹیوں کے سامنے روتے ہوئے باپ کو شرم آتی ہے، میں کیا کروں، میں گھر میں آؤں تو میری بیٹیاں ہیں، میں مسجد میں جاؤں تو میرے بیٹے ساتھ ہوتے ہیں، تیری آخری رات ہے آج علی کو کھل کے رونے دے، یہ کہنے کے بعد علی نے اپنی ابا سے دونوں ہاتھ نکالے، رو کے کہا محمد کی بیٹی مجھے معاف کر دینا، میں زندہ تھا تو زخمی ہو گئی، میں زندہ تھا تیرا پہلو چھلنی ہو گیا، یہ کہنے کے بعد علی کی آواز آئی جا کے رسول کو میری شکایت نہ کرنا، اتنا کہنا تھا بی بی کی آواز آئی ہاتھ کھول دے تیری ولایت بچانے کے لیے زہرا جا رہی ہے، علی کی آواز آئی فاطمہ آپ کے جانے کے بعد میں تنہا ہو جاؤں گا، تیرے جانے کے بعد علی اپنے آپ کو تنہا محسوس کرے گا، اب جس روایت کے جس جملے کے لیے میں نے محنت کی ہے، رسول کی بیٹی اپنے مقام سے اٹھی، بی بی حجرے سے باہر گئی، تھوڑی دیر کے بعد واپس آئیں، علی کے سامنے زمین میں بیٹھی، روک کے دیا اب بتائیے کیا کہہ رہے تھے، میرے جانے کے بعد آپ تنہا رہ جائیں گے، بی بی نے چادر کا پلو ہٹایا، نیچے سے چھوٹی سی زینب کو اٹھا کے علی کے ہاتھوں پہ رکھا، رقم میرے بال، خود کو تنہا نہ سمجھنا، جہاں تو کہے گا میری زینب رسیاں پہن کے شرابیوں کے دربار میں تیری ولایت، اجروں کو مل اللہ مرحومین کے درجات بلند کر، یا علی میری زینب تیری ولایت پہ نگر نگر پہنچا کے آئے گی، میری بیٹیاں علی بنیں گی، میرے بیٹے علی بنیں گے، یا علی تیری ولایت کا پیغام میں ایک دربار میں لے کے گئی یہ کئی درباروں میں لے کے جائے گی، ایک روایت پڑھ چکا زندگی کی، ایک صرف سننا بی بی کے جانے کے بعد، تقریباً ہر آنکھ میں آنسو ہیں، میں ہر مومن کے چہرے کی زیارت کر رہا ہوں، ہر آنکھ میں آنسو ہیں، روحانیت ہے مجلس میں،
روحانیت ہے اس بارگاہ میں. میں ہاتھ باندھ کے کہوں گا ایک دعا اس ڈھلتی ہوئی شام میں ضرور کر. میرے مالک اولاد چھوٹی ہو نہ تو ماں نہ مرے, اولاد چھوٹی ہو باپ مر جائے ماں اولاد پال لیتی ہے, اولاد چھوٹی ہو ماں مر جائے نا باپ سے اولاد نہیں پالی جاتی. پھر رشتے دار خواتین آتی ہیں, کوئی کہتی ہیں یہ بچہ میں پال دیتی ہوں, کوئی کہتی ہے یہ بچہ میں پال دیتی ہوں. ہم اس زمانے میں رہتے ہیں, اللہ نہ کرے کسی کی اولاد چھوٹی ہو اور ماں مر جائے, اس جنازہ پڑھنے کے بعد اس ماں کا اپنے گھروں کو نہ جانا. ایک بار ایک رات جو پہلی آتی ہے وہ اس گھر میں ضرور جانا. اس گھر میں موت کے بعد پھر موت آ جاتی ہے. جب پہلی رات ماں کے بعد آتی ہے بچے سارا دن تو بہل جاتے ہیں, جوں جوں رات آتی ہے بچے ماں کو ڈھونڈنا شروع کر دیتے ہیں. پھر کوئی خاتون کسی بچے کو سنبھالتی ہے, کوئی خاتون کسی بچے کو سنبھالتی ہے. اب روایت کا جملہ سننا, تدفین سیدہ کے بعد علی گھر آئے نماز شب کے لیے, علی نے مصلی بچھایا, فضا کی آواز یا علی, ایک لمحے کے لیے نماز روکیے, ذرا چراغ روشن کیجئے. علی نے چراغ کو روشن کیا, فضا کی آواز یا علی آنکھیں کھول, وہ مٹی پہ تیری زینب سو رہی ہے, وہ دروازے پہ تیرا حسن ہے, وہ خاک پہ تیری کلثوم ہے. علی کے چہرے کی رنگت بدلی, جو ماتمی ماتم کرنے آئے ہو. بی بی فضا کی آواز ہے, یا علی تیری ولایت کی قسم میں پورا گھر چھان آئی, مجھے حسین نہیں مل رہا, مجھے حسین نظر نہیں آ رہا. علی نے اپنی تلوار نیام سے نکالی, مدینے کی گلیوں میں علی کی آواز آئی, حسین حسین تجھے بابا ڈھونڈنے آیا ہے. ادھر علی جنت البقیع میں پہنچے, علی کا جگر پھٹ گیا. حسین ماں کی قبر پہ منہ رکھ کے رو کے کہہ رہا تھا, اماں مجھے نیند نہیں آ رہی, اماں ایک بار گھر واپس آ, اماں حویلی خالی ہو گئی, اماں تیری بیٹیاں رل گئی, اماں تیری اولاد غریب ہو گئی, اماں بابا تنہا رہ گئے. الا لعنت اللہ علی القوم الظالمین وسیعلمون. یا محمود بحق محمد, یا اعلی بحق علی, یا محسن بحق الحسن, یا قدیم الاحسان بحق حسین علیہ السلام, یا فاطر السماوات والارض بحق فاطمہ الزہرا صلوات اللہ علیہ. میرے مالک میرے خالق تجھے آل محمد کا واسطہ, اس گریے کا واسطہ, اس رونے کا واسطہ. میرے مالک مرحومین کے درجات بلند فرما. میرے مولا نے قبر میں زیارت امیر نصیب فرما, حشر میں شفاعت حسین نصیب فرما. روحانیت والی مجلس ہے, مولا کا گھر ہے, جو مشکل سے مشکل دعا ہے وہ صحت کے حوالے سے ہے, رزق کے حوالے سے ہے, اولاد کے حوالے سے ہے. بڑی روحانیت والی مجلس, میں چند واسطے مولا کی بارگاہ میں دوں گا. اپنی مشکل سے مشکل دعا کو دل میں رکھنا. میرے مالک میرے خالق تجھے رسول کی آخری رات کا واسطہ, میرے مالک تجھے علی کے زخمی سر کا واسطہ, میرے مولا تجھے سیدہ کے زخمی پہلو کا واسطہ, میرے مالک تجھے تیروں والے کفن کا واسطہ, میرے مالک تجھے زخمی سجدے کا واسطہ, میرے مالک تجھے اکبر کے جگر کا واسطہ, میرے مولا تجھے عباس کے بازوؤں کا واسطہ, میرے مالک تجھے قاسم کی لاش کے ٹکڑوں کا واسطہ, میرے مالک تجھے اون و محمد کے لاشوں کا واسطہ, میرے اللہ تجھے بکھرے ہوئے جنازوں کا واسطہ, میرے مالک تجھے زخمی چہرے کا واسطہ, میرے مالک تجھے بدی ہوئی کلائیوں کا واسطہ, میرے مالک تجھے زخمی کمر کا واسطہ, تجھے خون رونے والی آنکھوں کا واسطہ, میرے مالک تجھے بغیر چادر کے دیے ہوئے خطبے کا واسطہ, میرے مالک تجھے نیزے والے سروں کا واسطہ, میرے مالک تجھے علی کی بیٹی کی پہلی کلام کا واسطہ, میرے مالک تجھے شام غریباں کی اذان کا واسطہ, میرے مالک تجھے بغداد کے پل پہ پڑے ہوئے جنازے کا واسطہ, میرے مالک تجھے قوم کی پہاڑیوں میں رلنے والی سیدادی کا واسطہ, میرے مالک تجھے امام زمان کی آنکھ سے نکلنے والے لہو کا واسطہ. میرے مالک اتنے واسطے دے کے تیری بارگاہ میں دعا ہے. میرے مالک جتنے ہاتھ اٹھے ہیں ان کے حق میں جو بہتر ہے, تجھے جناب سیدہ کے حق کا واسطہ, وہ اپنی بارگاہ میں قبول فرما. جو بیمار ہے صحت لے کے جائے, جو مقروض ہے رزق لے کے جائے, جو بیمار ہے شفا لے کے جائے, جو بے اولاد ہے اولاد لے کے جائے, جن کی بیٹیوں کے نصیب ہے میرے مالک نصیب نیک فرما. میرے مالک ایک ہی دعا ہے, ہمیں دنیا نہ دے, ہم بھوکے رہ لیں گے, ہم پیاسے رہ لیں گے. میرے مالک ہمیں عقیدہ
عقیدہ حق پہ قائم رکھنا, ہمیں علی و ولی اللہ پہ قائم رکھنا, ہمیں حسین کا ماتمی بنانا. آخری ہچکی ہو ہماری زندگی کی اور ہماری سرحان امیر المومنین ہو. ہمیں قبر میں علی کی زیارت نصیب فرما, حشر میں حسین کی شفاعت نصیب فرما, زندگی ویسے گزارنے کی توفیق دے جیسے آل محمد کے نوکروں کی ہوتی ہے, موت ایسے آئے جیسے علی کے غلاموں کی ہوتی ہے. شافع محشر کے ہاتھوں سے ہماری شفاعت فرما, ہمارے وارث کے ظہور میں جلدی فرما, ہمیں وارث کا قرب نصیب فرما, ہمیں مولا کا ناصر بنا, ہمیں مولا کا سپاہی بنا. میرے مالک واسطہ محمد و اہل بیت محمد کا پوری دنیا میں جہاں جہاں شیعہ نے محمد و اہل بیت محمد عقیدہ حق کے ساتھ ہیں ان کی حفاظت فرما. میرے مالک جند البقیع میں بی بی کے روضے کی جلد تعمیر ہو سکے, شام میں سیدہ کی قبر سے سپاہیوں کے پہرے دور فرما, شام کی زیارت آسان فرما. جتنے ہاتھ اس وقت دعا کے لیے اٹھے ہیں اس روحانیت والی مجلس میں, اس سیدہ کے اس مصائب پڑھنے کے وسیلے سے میرے مالک ایک ہی اجر مانگتے ہیں, اسی سال یہ ہاتھ حسین کی زری پہ ہو, اسی سال یہ ہاتھ عباس کی زری پہ ہو, علی کی زری پہ ہوں, مشہد کی زری پہ ہوں, سیدہ کے قصر کے ہاتھوں پہ ہوں. میرے مالک انہیں جنت البقیع کی زیارت نصیب فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع الدعاء. آمین یا رب العالمین. اللہم صلی علی محمد.